انكار اهتمام بي امام کی روشنی کے لیے کر اہتمام بھی امام کی روشنی کے لیے درود شرط ہے ذکر محمدی کے لیے درود شرط ہے ذکر محمدی کے لیے تمہاری یاد کو کیسے نہ زندگی سمجھو تمہاری یاد کو کیسے زندگی سمجھو یہی تو ایک سہارا ہے زندگی کے لیے یہی تو ایک سہارا زندگی کے لیے درود شرط ہے ذکر محمدی کے لیے میرے تو آپ ہی سب کچھ ہے یا رسول اللہ میرے تو آپ ہی ہم سب کے تو آپ ہی سب کچھ ہے یا ہم جی رہے ہیں زمانے میں آپ ہی کے لیے میں جی رہا ہوں زمانے درود شرط ہے ذکر محمدی کے لیے لگی ہے روزائے پر نور پر میری آنکھیں تڑپ رہا ہوں شب و روز حاضری کے لیے تڑپ رہا ہوں
ما شاء الله. اللهم